अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम मोहम्मद इसार रज़ा है और आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे जीसी यूनिवर्सिटी के अंदर कुछ सोशल इश्यूज़ के बारे में। कुछ चीज़ें जो मैंने अपने स्टडी टेन्योर से स्टार्ट की ऑब्ज़र्व करना और उनको कंटिन्यूसली आज तक जो है वो देख रहा हूँ। ये है कि दूसरी यूनिवर्सिटीज़ के हवाले से अगर जीसी यूनिवर्सिटी को कंपेयर किया जाए तो जीसी यूनिवर्सिटी में आने वाले जो बच्चे होते हैं उनकी ग्रोथ उस हिसाब से नहीं होती जो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में हो रही होती हैं। तो ये क्योंकि उनके स्टूडेंट्स जो है वो इतना जिस तरह से वो स्टडी कर रहे होते हैं उस हिसाब से हमारा जो स्टूडेंट है वो उनको कंपेयर नहीं कर पाता, स्टडी के हवाले से कंपेयर नहीं कर पाता, पढ़ने लिखने के हवाले से, दूसरी सोशल एक्टिविटीज़ के हवाले से, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के हवाले से, उसके अलावा जो है एथिकल वे में जो है हम देखते हैं जीसी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट जो है वो मैंने ऑब्ज़र्व किया है कि मोस्ट ऑफ देम जो है वो इस तरह से नहीं कर पाते। मैं एक अभी थोड़ी देर पहले सोच रहा था तो मैं ये कह रहा था कि हमारे यहाँ पे स्टूडेंट्स तो पढ़ते हैं लेकिन यूनाइटेड स्टूडेंट्स नहीं है, हमारे पास यहाँ पे इंडिविजुअल पढ़ते हैं। हर क्लास के अंदर हर आधे से ज़्यादा क्लास जो होती है वो हमारी इंट्रोवर्ट्स की होती है। कुछ लोग जो होते हैं वो 2-4 का ग्रुप होता है, उनको यूनिवर्सिटी में दुनिया माफिया से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। अगर उन्होंने पढ़ना है, उन्होंने कहीं आना जाना है तो वो किसी और के साथ कोई बॉन्डिंग, कोई अट्रैक्शन कुछ नहीं कर रहे होते। वो जो है वो अपने आप में जो है वो गुम रहते हैं और 4 साल के बाद अपना बैग उठा के वापस वैसे चले जाते हैं। मैं इस चीज़ को समझता हूँ कि अगर बीइंग अ स्टूडेंट इन यूनिवर्सिटी आप लोगों को जो सीखने की जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वो ये होती है कि आप यूनिवर्सिटी में आए हैं, आप लोगों के साथ इंटरेक्शन करना सीखें। इंटरेक्शन का मतलब ये नहीं है कि आप गर्ल्स के पास जाएं, उनको उन पे हुटिंग करें, उनको जो है आप मुख्तलिफ़ तरीके से जो आजकल हमारे स्टूडेंट्स करते हैं वो क्योंकि कॉलेज से पढ़ के आए होते हैं, टेक्निकल कॉलेजेस के। मैं भी एक्चुअली टेक्निकल कॉलेज में था, तो दूसरे जो स्टूडेंट्स इस तरह से बॉयज़ कॉलेज और गर्ल्स कॉलेज में इस तरह पढ़े हुए होते हैं तो वो स्टूडेंट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा वो उनके अंदर एक अजीब सी प्यास होती है, ठीक है। तो वो उनका मकसद होता है कि किसी तरह से बस लड़की से बात हो जाए। ये सारी चीज़ें जो हैं वो इस मामले में मैं तो समझता हूँ कि ये नहीं होना चाहिए। दूसरा ये है कि अगर आप लोगों को इस तरह से इंटरेक्शंस करने भी हैं तो सोशल इंटरेक्शंस करें ताकि दूसरी जो ख़वातीन हैं, ख़ासतौर पे जो लड़कियां हैं हमारी यूनिवर्सिटी में, उनको फील सेफ़ हो, उनको हरासा ना करें। उनको हमारे जो लड़कियां को, ये नहीं मैं कहता कि बॉयज़ इस तरह की हरकतें करते हैं, कुछ लड़कियों को भी मैंने देखा है इस तरह की जो है वो हरकतें कर रही होती हैं। तो हमारे यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है कि हम यूनिवर्सिटी में ये करने नहीं आते। हमारा यूनिवर्सिटी आने का मकसद है कि वाइड रेंज में मुख्तलिफ़ एरियाज़ से जो स्टूडेंट्स आ रहे हैं, मुख्तलिफ़ स्टूडेंट्स जो हैं मुख्तलिफ़ इलाक़ों से हैं, मुख्तलिफ़ ज़बानों से हैं, उनके साथ आप रहें, उनका रहन सहन, उनका तरीका सलीका जो है वो सीखें ताकि आपको कल ये पता हो कि यार मैं अगर लाइफ में यूनिवर्सिटी के बाद किसी और एरिया में जाता हूँ तो मैंने वहाँ के लोगों से किस तरह डील करना, वहाँ का माहौल, वहाँ की आबो हवा, वहाँ के लोगों का मिलना मिलाना, उठना बैठना वो किस तरह का है। ये सारी चीज़ें हमें यूनिवर्सिटी में सीखनी चाहिए। यहाँ पर एक तो ख़ास तौर पे हमारे एक ही माहौल है हमारे पास कि जिसने पढ़ लिया, जिसने टीचर्स को जो है वो खुश कर लिया, वो ग्रेड ले रहा है। जो अदरवाइज़ जो मिडिल क्लास जो हमारे दरमियान में होते हैं वो जिनको ग्रेड से भी कोई टेंशन नहीं होती, जिनको वो बैक बेंचर्स भी नहीं होते, वो बीच में कंट्रोवर्सी कर रहे होते हैं जी उसने ज़्यादा पढ़ लिया, उसको नंबर मिल गया, वो मज़े कर रहा है, ठीक है, उसको कोई परवाह नहीं है, हम लोग बीच में पिस रहे हैं। उनको चाहिए कि वो लोग ख़ुद को थोड़ा सा ऊपर उठाएं, थोड़ा सा स्टडीज़ जो है उसको सिर्फ स्टडी की हद तक ना पढ़ें, सीखने की हद तक पढ़ें और जो है सोशल एक्टिविटीज़ में हिस्सा लें। हमारी यूनिवर्सिटी में जो सोशल एक्टिविटी है वो ये है कि कैफेटेरिया में जाके बैठ जाते हैं और फिर और कुछ नहीं कर सकते तो कमेंट्स करते हैं, अगर कुछ कर सकते हैं तो लड़ाई झगड़े करते हैं, ठीक है जी। हमारे कुछ जो ख़ास मैं कुछ बहुत सारे दोस्त हैं मेरे जिनको मैं जानता हूँ, उनका काम यही होता है तकरीबन जो है वो किसी से बात कर ली, बात ना हुई तो पटा कर लिया। तो इस तरह की चीज़ें हैं वो ना करें, ठीक है। यूनिवर्सिटी में अगर आप आए हैं, यूनिवर्सिटी से ज़्यादा सीख के जाएं। यूनिवर्सिटी ने आपको डिग्री तो दे देनी है, लेकिन अगर आप यूनिवर्सिटी से रहन सहन, उठना बैठना, लोगों में जाके जो है ये सारी चीज़ें अगर आप नहीं सीखते
تو آپ کوری ڈگری لے کے کیا کریں گے؟ آپ کے گھر والے آپ کے پیسے جو ہے آپ اپنے گھر والوں کے پیسے ضائع کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان ساری چیزوں سے بچیں خدا را۔ میں یہ چاہتا ہوں انشاءاللہ ہم جو ہے میرا یہ پیج بنانے کا مقصد یہ ہے کہ میں اس پہ یونیورسٹی کے سوشل ایشوز کو بھی لیا کروں گا، اور جو انفارمیشن ہوگی یونیورسٹی سے ریکوائرڈ وہ بھی اپنا کیا نام ہے انشاءاللہ وہ پوسٹ کیا کروں گا۔ اس کے علاوہ جو ہے ہم لوگوں کو کس طرح سے اپنے آپ کو چینج کرنا چاہیے، کافی ساری چیزیں ہیں جو ہمارے اسٹوڈنٹس کو ٹیچرز کو سکھانی چاہیے جو نہیں سکھا نہیں رہے ہوتے، لیک آف ٹائم ہے، یا میں اس چیز کو نہیں سمجھتا۔ میں نے تو یونیورسٹی سے بہت کچھ سیکھا ہے جس یونیورسٹی میں رہتے ہوئے، لیکن میں یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ لوگ بھی جو ہے اس چیز کو بہت زیادہ سیریسلی لیں۔ آپ یونیورسٹی میں آئے ہیں، اپنے ٹائم کو میکسیمم کیش کریں۔ آپ یہ نہ کریں کہ ہم نے کوئی چیز دیکھی ہے سنی ہے اس کو سائڈ پہ کر دو، اور ہم نے جو ہے وہ صرف اور صرف آنا ہے یا اسٹڈی کر لینی ہے، یا اپنا ایک چھوٹا سا 3 4 5 لوگوں کا گروپ بنا لینا ہے، اس میں بیٹھ کے اپنا کیا نام ہے ہلڑ بازی کرنی ہے، یا اپنا کیا نام ہے آنا جانا صرف ان تک کنزرویٹو اپنے مائنڈ کو رکھنا ہے۔ کسی بندے سے جو ہے اس طرح کی بات نہیں کرنی کہ جو ہے اگلا بندہ بھی خوش ہو، اگلا بندہ آپ کو سمجھے، اگلا بندہ آپ کی سائیکالوجی کے مطابق آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کرے اور آپ لوگوں کے ساتھ میکسیمم ٹائم سپینڈ کرنا چاہے۔ آپ لوگ یہ چیزیں بالکل بھی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو آپ بالکل کیش آؤٹ نہیں کرتے۔ موسٹ آف دی اسٹوڈنٹس آتے ہیں یونیورسٹی چلے جاتے ہیں۔ میں نے میرے اپنے کچھ خاص ایسے فرینڈز ہیں۔ ہماری یونیورسٹی میں ایسا تھا کہ ہم الیکٹریکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ سے ہوں، میں ٹیکنالوجی میرا بیچ ہے، تو اس میں جو ہے ہمارے کلاس والے اگر کلاس کس دن مس ہو گئی ہے نا، تو آدھے گھنٹے کے بعد آپ کو یونیورسٹی میں میری کلاس کا کوئی لڑکا نہیں دکھے گا، کیونکہ وہ سارے کے سارے صرف آتے تھے کلاسز لے کے اور وہ جا رہے ہیں۔ یونیورسٹی میں نہیں رکنا، سوشل ایشوز نہیں دیکھنے، سوشل انٹریکشن نہیں کرنا، اٹھنا بیٹھنا نہیں ہے، ایک دوسرے کے ساتھ کھانا پینا نہیں ہے۔ تو 4 سال کے بعد آج بھی میرے وہ جو دوست ہیں، وہ کلاس فیلوز ہیں، ان کو میں آج بھی دیکھتا ہوں تو کسی فارم میں اگر وہ ہیں اور وہ آج بھی یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ چیز جو ہم نے یونیورسٹی میں سیکھنی تھی وہ نہیں سیکھی، اب وہ بڑی مشکل سے ہم سیکھ بھی رہے ہیں اور کر بھی رہے ہیں۔ تو ان چیزوں کو کائنڈلی آپ جو اسٹوڈنٹس جو جونیئرز میرے ابھی تک یونیورسٹی میں ہیں اور جو اس چیز کو لے رہے ہیں، کائنڈلی آپ لوگ جو ہے اپنا یونیورسٹی کا ٹائم جو ہے وہ ضائع نہ کریں۔ ہمارے لیے بہت اچھی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں سیکھنے کے لیے۔ اپنے جونیئرز کو، آپ لوگ اگر میرے جونیئرز ہیں تو آپ کے جونیئرز بھی ہیں کچھ، ان کو سکھائیں۔ جونیئرز کو چاہیے اپنے سینئرز کے ساتھ انٹریکشن کریں، آپ لوگ سوسائٹیز جوائن کریں، آپ لوگ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں، اسپورٹس کے پلیئر ہیں آپ اسپورٹس کریں، ڈیبیٹ کر سکتے ہیں آپ وہ کریں۔ آپ لوگوں کے پاس کچھ بھی ہے اس چیز کو گریب کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ جو ہے اس چیز کو مینٹین کریں کہ آپ لوگ یونیورسٹی سے زیادہ سے زیادہ کیا سیکھ کے جاتے ہیں۔ تو یہ جو آج کا ٹاپک تھا، میں چاہ رہا تھا کہ اس کے اوپر اسٹوڈنٹ سے بات کی جائے، اب کیونکہ ہم چھوٹی آڈینس ہے، نیا ہمارا چینل ہے، تو زیادہ لوگ تو ہماری بات نہیں سنتے، تو لیکن کوشش میری یہ تھی کہ میں زیادہ سے زیادہ اس ایشو کو اسٹوڈنٹس تک جو ہے وہ پہنچاؤں کہ آپ لوگ جو ہے اپنی جو ایکٹیویٹیز ہیں ان کو کیسے بیٹر کریں، کیسے بیٹر کر سکتے ہیں، تو تاکہ ہماری یونیورسٹی، کیونکہ یونیورسٹی اٹ سیلف یونیورسٹی نہیں ہوتی جب تک آپ اس میں اسٹوڈنٹ کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے ہوتے، اور جب ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کنٹریبیوٹ نہیں کر رہے تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یار ہماری یونیورسٹی ٹاپ رینکنگ پہ جائے گی، یا ہماری یونیورسٹی کا ماحول کس طرح کا ہے، یا جو باہر سے اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں وہ کیسے کہیں گے کہ جی سی یونیورسٹی جو ہے وہ بڑی ایک اچھی یونیورسٹی ہے۔ اگر تم یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہو جی سی یونیورسٹی میں، تو تم نے کوئی غلط کام نہیں کیا، غلط جو ہے تمہارا ڈیسیجن نہیں تھا۔ تو یہ ساری چیزیں ہر یونیورسٹی میں ہوتی ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ دوسری یونیورسٹیز میں ان ساری ایکٹیویٹیز کو کرانے والے لوگ ہوتے ہیں، اور ان ساری ایکٹیویٹیز کو جو ہے اپنا کیا نام ہے ایک ان کی پوری سوسائٹیز ہوتی ہیں جو اس چیز کو رن کر رہی ہوتی ہیں، اور اسٹوڈنٹ اس میں پارٹ لے رہے ہوتے ہیں۔ میں نے دوسری یونیورسٹیز بھی وزٹ کی ہیں، تو وہ مجھے ان کے ماحول میں اور صرف ہمارے ماحول میں یہ فرق نظر آتا ہے کہ ہماری یونیورسٹی میں جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو گریب ہی نہیں کرتے کہ ہم یونیورسٹی میں آئے ہیں تو ہم کچھ وہ جو 3 4 5 دن آئے ہوتے ہیں، وہ 2 4 سینئرز کو دیکھتے ہیں، ایک چھوٹا سا کیفیٹیریا ہمارا، اس کے اندر جو بیٹھ کے جو چیزیں وہ کر رہے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اسی لائن پہ چل پڑتے ہیں۔ تو اس چیز سے آپ بچیں، آپ لوگ اپنا ٹائم کیش کریں، زیادہ سے زیادہ یونیورسٹی سے سیکھ کے جائیں۔ اور سب سے آخر میں جو ہے وہ ایک بات میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ آپ میری اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ تک جلد سے جلد پہنچتی رہیں۔ اور ساتھ میں یہ میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں،
ساتھ میں کمنٹ بھی کر دیجیے گا تاکہ مجھے حوصلہ افزائی ہو. اگر آپ لوگ کرٹیکس میں جائیں گے اور کرٹیکل ریویوز دیں گے تو وہ بھی میرے لیے اپریشیٹ نا, میں اس چیز کو بہت اچھے سے پازیٹیو وے میں لیتا ہوں تاکہ نیکسٹ ٹائم میں جو ہے ان چیزوں کو بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کرنے کی کوشش کروں, کیونکہ میں چینل پہ نیا ہوں تو آپ لوگوں کو کافی فلاز بھی نظر آئیں گے. اللہ خیر کرے گا, انشاءاللہ آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں گے تو ہم اس چیز میں امپروومنٹ بھی کرتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. دس از عارضہ سائننگ آف. اللہ حافظ.